ابن آدم، اے آدم کی اولاد، سننا اللہ اب کیا کہہ رہا ہے، ایمان والو نہیں، راتوں کو اٹھنے والو نہیں، رونے والے، پردہ دار عورتیں، حلال کمانے والے، تہجد پڑھنے والے، حج کرنے والے، عمرے کرنے والے، ابن آدم، اے آدم کی اولاد، جس میں آج بھی 200-300 کروڑ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اللہ ہے ہی نہیں، اور کروڑوں ایسے ہیں جو کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کا بیٹا، وہ کہتے ہیں عزیر اللہ کا بیٹا، کروڑوں ایسے ہیں جنہوں نے ہاتھوں کے بت بنا کر انہیں ہی اپنا معبود بنایا ہوا ہے، اور 100-125 کروڑ اہل ایمان ہیں جنہوں نے ایمان کا مذاق اڑایا ہوا ہے، ایمان کو بیچا، ضمیر کو بیچا، ان سب سے اللہ بات کر رہا ہے، یہ نمازیوں سے نہیں، یبنا آدم، یبنا آدم، اے آدم کی اولاد، انی لک محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں، نافرمان اولاد کو تو ماں باپ بھی گھر سے نکال دیتے، اور ہمارے اخباروں میں پاکستان وہ ایڈ آیا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بچے کو اپنی جائیداد سے فارغ کر لیا ہے نافرمانی کی بنا پر، روز اخباروں میں ایڈ ہوتا ہے، جس کے ہم بندے، جس نے پیدا کیا اسی سے بغاوت ہے، اور اس ساری بغاوت کو دیکھ کر وہ کہہ رہے ہیں انی لک محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں، ساتوں آسمان میں چار انگلی کے برابر بھی جگہ خالی نہیں، اتنی چار انگلی کے برابر کیا ہے، ہر انچ انچ پر فرشتے نے ماتھا سجدے میں رکھا ہوا ہے، جگہ ہی کوئی نہیں، اتنے سجدے اس کو ہو رہے ہیں، انہیں نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، فرشتوں سے نہیں کہا میں تم سے، جبریل میں تم سے پیار کرتا ہوں، میکائیل میں تم سے پیار کرتا ہوں، انہیں نہیں کہا، مجھے کہا، جو رات کو غفلت، دن کو بغاوت، مال کا غلط کمانا، غلط خرچ کرنا، جوانی کو گناہوں میں ڈال دینا، مجھ سے کہا کہ اے آدم کی اولاد میں تم سے پیار کرتا ہوں، پھر آگے کہا تجھے میرے حق کی قسم، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر، ما من یوم الا والبحر یسأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم، برطانیہ کو چاروں طرف سے پانی نے گھیرا ہوا ہے، پانیوں میں جوش اٹھتا ہے، یا اللہ اجازت دے ہم چڑھ جائیں تیرے نافرمانوں کو، میں بہا کے لے جاؤں، مچھلیوں کی غذا بنا دوں، چلو پانی کو آنے میں 2 گھنٹے 2 گھنٹے لگیں گے، والارض تستاذن فی ان تبتلعہ، یہ زمین جس پر بیٹھے ہیں یہ کہتی ہے اللہ اجازت دے بیٹھو بیٹھو کو اندر لے جاؤں، نشان بیٹھا دوں، فَالْمَلَائِكَةُ تَسْتَعْزِنْ فِي أَن تُعَاجِلَهُ وَتُحْلِقَهُ، اور فرشتے کہتے ہیں یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم اتریں ان سب کی گردنیں اڑا دیں، زمین نے کہا اجازت دے میں دھسا دوں، پانیوں نے کہا اجازت دے میں بہا دوں، فرشتوں نے کہا اجازت دے میں اڑا دوں، تو جس کی نافرمانی کی ہے، جس کو غصے ہونا چاہیے تھا، وہ کہتا بہا دو، اڑا دو، مٹا دو، دھنسا دو، ہائے ہائے، وہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی، میں ان کام، چلو چلو اپنا کام کرو، میں اپنے بندے کو تم سے زیادہ جانتا ہوں، ان کان عبدکم فشانکم بہی، تمہارا بنایا ہوا ہے مٹا دو، بہا دو، دھنسا دو، اڑا دو، ان کان عبدی،
अगर मेरा है फमिन्नी व इलैय अब्दी, तो दखल ना दो, मैं जानू मेरा बंदा जाने। वो जबान हाल से कहते हैं तो पकड़ता क्यों नहीं, देखते नहीं क्या करते हैं इनकी रात कैसे, देखते नहीं इनका दिन कैसा है, देखते नहीं इनकी कमाइयां कैसी हैं, पकड़ते क्यों नहीं हो। वो कहता है इन अतानी नहारन कबिल तो हो व इन अतानी लैलन कबिल तो हो, मैं इसकी तौबा का इंतजार करता हूं। इसको जिस रात तौबा करेगा मेरा दर खुला पाएगा, जिस दिन तौबा करेगा मेरी रहमत की बाहें खुली पाएगा।